सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ میرے عزیز دوستو، آج کی میری اس ویڈیو کا عنوان ہے رب الاول کا چاند دیکھیں اور صرف ایک تسبیح پڑھ لیں، روزی کے دروازے کھل جائیں گے انشاءاللہ۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دست دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے اور اللہ رب العزت آپ سب کو تمام پریشانیوں اور مصیبتوں سے دور رکھے، آمین ثم آمین۔ اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ یہ بچہ جو آپ کو تصویر میں نظر آ رہا ہے، یہ میرا بیٹا ہے جس کا نام محمد عمران ہے اور سی پی چائلڈ ہے۔ چلنے پھرنے سے قاصر ہے، بیٹھنے اٹھنے سے قاصر ہے۔ آپ تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ اپنی دعاؤں میں میرے بچے کو خاص طور پر یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اسے بھی ہم سب کی طرح اپنا محتاج بنا لے اور اسے اور اس کی طرح جتنے بچے ہیں سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آئیے چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف اور جانتے ہیں اس تسبیح کے بارے میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ شروع ہونے والا ہے اور چند ہی گھڑیاں باقی ہیں۔ آج اس حوالے سے آپ کے لیے ایک بہت ہی خاص ایک تسبیح کا عمل لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے بھی ہم نے بہت سے وظائف اعمال آپ لوگوں کو بتائے ہیں، آپ لوگ کرتے ہیں اور اچھا فیڈ بیک ملتا ہے، اور بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمیں وظائف سے بہت فائدہ ہوتا ہے۔ تو آج بھی اسی حوالے سے ایک بہت ہی خوبصورت عمل لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ عمل بہت پسند بھی آئے گا اور انشاءاللہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بہت فائدہ بھی ہوگا۔ دوستو، آج کا یہ عمل ایک تسبیح پر مشتمل ہے۔ ایک تسبیح آپ نے کرنی ہے۔ اس عمل پر جیسے ہی ربیع الاول کا چاند نظر آ جائے تو آپ نے چاند نظر آنے کے بعد ایک تسبیح میں یا عزیزو پڑھنا ہے۔ دوستو، آپ نے ایک تسبیح یا عزیزو کی پڑھنی ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف لازمی پڑھنا ہے، اور پھر اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے اپنی روزی، روزگار، کاروبار، پریشانی اور تمام مصیبتوں کے حوالے سے کہ جو لوگ بے روزگار ہیں اور روزی کی وجہ سے پریشان ہیں اور کوئی بھی ایسا ذریعہ نہیں بن رہا کہ جس کی وجہ سے ان کو روزی ملے، تو انشاءاللہ آپ یہ عمل کریں۔ اللہ رب العزت کی ذات اپنے پیارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے اللہ تعالیٰ آپ کو اتنی روزی عطا فرمائے گا اور آپ کے لیے روزی کے دروازے غیب سے کھل جائیں گے انشاءاللہ۔ آپ کو اتنی روزی ملے گی کہ عقل دنگ رہ جائے گی۔ تو جو لوگ چاہتے ہیں کہ یہ عمل کریں وہ ایک بات نوٹ فرما لیں کہ آپ نے پاک حالت میں یہ عمل کرنا ہے، ناپاکی کی حالت میں بالکل بھی یہ عمل نہیں کرنا۔ ایک تسبیح کا عمل ہے، آپ نے چاند نظر آنے کے بعد ایک تسبیح پڑھنی ہے، یا عزیزو یا عزیزو۔ دوستو، صرف ایک تسبیح پڑھنی ہے اور پھر اس کے بعد اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی دعا کو ضرور قبول فرمائے گا اور آپ کو ہر طرح کی مال اور بے روزگاری کی پریشانی ہے وہ ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ آپ کی دعاؤں کا طلبگار حافظ محمد ذیشان، جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ تعالی ہم سب کو دینی مسائل کو سیکھنے، سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔
جزاکم اللہ خیرن کثیرا، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹس اور سبسکرائب ضرور کریں۔ آپ کی محبتوں کے منتظر۔ اونلی فالو اسلام چینل۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔